نور کا اعلان، رمضان شریف کا تار نظر آ گیا۔ آج 2 اپریل بعد نماز مغرب علماء و حفاظ اور عوام اہل سنت کی جماعت کثیرہ نے رمضان سن 1443 ہجری کا چاند دیکھا، اس لیے فیصلہ کیا جاتا ہے کہ آج سے نماز تراویح پڑھی جائے اور کل سے روزہ رکھیں۔ سب کو رمضان شریف مبارک ہو۔ محمد نظام الدین رضوی، شیخ الحدیث و صدر شعبہ افتاء جامعہ اشرفیہ مبارک پور، ضلع اعظم گڑھ یوپی، شب یکم رمضان سن 1443 ہجری، 2 اپریل 2022 عیسوی، شنبہ، سن دن شنبہ، سنیچر ہفتہ، سب کو مبارک ہو۔ چاند۔